دوسری بات یہ ہے کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی زندگی میں کوئی بھی ایک مثال نہیں ملتی ہے کہ انہوں نے قرآن شریف پڑھ کر کبھی کسی کو بخشا ہو. بس بس سلام کی حد تک اور اس میں آپ نے تو معاملے ختم کر دیا. ڈاکٹر صاحب میں عرض کر رہا ہوں, حدیث مبارکہ موجود ہے کہ اللہ کے نبی سرور کون و مکان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, بخاری کے اندر دو مقامات پر ہے, مسلم کے اندر ہے, ترمزی میں ہے, مستدرک للحاکم میں ہے, مصنف ابن ابی شیبہ میں ہے, ابن ماجہ میں ہے, وہ حدیث پڑھیں اور دیگر میں حوالے اس لیے دے رہا ہوں نا کہ کیونکہ پھر آپ کہتے ہیں قطعی کہاں سے لے کے آ گئے. نہیں نہیں وہ پتہ چلے گا نا. بہرحال نبی پاک اپنے صحابہ کی امرائی میں تشریف لے کے جا رہے تھے جی, تو اللہ کے نبی کا گزر دو قبروں کے پاس سے ہوا, تو اللہ کے حبیب نے شاہ فرمایا کہ انا مال ایو الزبان, ان دونوں کو قبر میں عذاب ہو رہا ہے. پھر اللہ کے نبی نے کھجور کی ٹہنی, دو روایتیں, ایک میں یہ کہ اس کو درمیان سے چیرا اور ایک میں یہ توڑا, ایک قبر پہ ایک رکھی, دوسری قبر پہ دوسری رکھی. صحابہ اکرام نے عرض کی لے مسنا تعالی یا رسول اللہ, حضور آپ نے یہ کیوں کیا ہے, اس کا مقصد کیا ہے؟ تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ جو ٹہنی ہیں جب تک یہ ہری رہیں گی یہ اللہ کی تسبیح پڑتی رہیں گی تو اس کا ثواب اس قبر والے کو ملے گا, اللہ پاک ان کی اس کلام کی وجہ سے ان کے عذاب کو ختم کر دے گا. تو جب یہ حدیث ہمارے پاس موجود ہے تو یہاں سے ہم نے مسئلے کا استنباط کیا ہے کہ جب ٹہنیاں اللہ کی تسبیح پڑھیں اور ٹہنیاں اللہ کی تسبیح اس نیت سے بھی نہیں پڑھ رہی ہیں کہ ہم اس میت کو اس مردے کو ہم پہنچا رہے ہیں ثواب, وہ صرف اپنے ٹہنیاں پڑھ رہی ہیں تو اس کی برکت سے اس قبر والے کے عذاب کو اللہ ختم کرتا ہے, اس کو ثواب پہنچ رہا ہے. تو اگر ایک مسلمان جو اشرف المخلوقات ہے جب وہ اللہ کا قرآن کہ جو کلام میں سب سے بڑا کلام ہے اللہ کا ذکر ہے جب اس کو پڑھے گا تو اس کا ثواب جب ایصال کرے گا تو اس کا کیا مقام ہوگا؟ اور یہاں بنیاد ایصال ثواب ہے اور اصول طور پر ہر وہ چیز کہ جس کو یعنی ثواب کمایا جا سکتا ہے آپ اس کا ثواب ایصال کر سکتے ہیں چاہے کوئی زندہ ہو چاہے کوئی فوت شدہ ہو. جی یہ جو روایت پڑھی گئی ہے ڈاکٹر, اس کا کافی حصہ درست ہے اور کچھ حصہ اضافی ہے جو حدیث میں نہیں. یہاں تک تو درست ہے کہ آپ نے فرمایا ان دو قبر والوں کو عذاب ہو رہا ہے, اور یہ بھی فرمایا یعنی اللہ کے رسول کو یہ بھی بتلایا گیا اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ کن دو وجوہ کی بنیاد پر ان کو عذاب ہو رہا ہے, وہ بھی فرمایا کہ ایک غیبت بہت کرتا تھا, ایک پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا. پھر حدیث میں یہ صراحت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود وہاں کھڑے ہو کر ان کے لیے دعا کی اور دعا کر کے آپ نے وہ چھڑی چیر کر ان دونوں قبروں پہ آدھی ادھر ڈالی. پھر فرمایا مجھے اللہ کی ذات سے امید ہے کہ جب تک یہ چھڑیاں ہری رہیں گی تب تک اللہ رب العالمین ان کے عذاب میں تخفیف کرے گا. یہ الفاظ کہ چھڑیاں تسبیح پڑھیں گی اور اس وجہ سے عذاب میں تخفیف ہوگی, نہیں, اللہ کے رسول نے جو ان کے لیے دعائیں فرمائیں ان دونوں قبر والوں کے لیے وہ آپ کی دعاؤں کا اثر تھا کہ اللہ تبارک وتعالیٰ ان دونوں قبر والوں کے عذاب میں تخفیف کرے گا. تو اگر دعاؤں کا اثر تھا تو پھر انہوں نے یہ کیوں فرمایا کہ جب تک یہ سب رہیں گی؟ اس لیے کہ آپ نے ایک نشانی بتا دی کہ یعنی میری دعا اس وقت تک ان کو فائدہ دیتی رہے گی جب تک یہ ہری رہیں گی. کیا بات ہے؟ جی آپ نے نشانی بتا دی, اس میں کیا حرج ہے؟ اللہ کے رسول نے خود یہ بھی حدیث میں نہیں ہے, حدیث میں ہے کہ یہ میری دعا اسی حدیث میں جو انہوں نے پڑھی, یہ حدیث میں کہ میری دعا اس وقت تک فائدہ دے گی جب تک سب رہیں گے. نہیں پھر آپ نے بھی اضافہ کیا, سنے جب تک یہ دو چھڑیاں ہری رہیں گی اللہ تعالیٰ ان کے عذاب میں تخفیف کرے گا. یہی کہا فرمایا نا. جی یہی فرمایا. اب اس کا مطلب اور آپ کیا نکال سکتے ہیں؟ نے نکالا میں آ رہا ہوں ڈاکٹر صاحب. انہوں نے یہ نکالا کہ چھڑیاں تسبیح پڑھیں گی جی, اور ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ کے رسول نے دعا کی. اللہ کے رسول ان دونوں باتوں میں فرق ہے. دعا کا سگنل تھوڑی ہے, وہ تو مستجاب الدعوات ہے. میں کہہ رہا ہوں مستجاب الدعوات. دیکھیں میری صحیح بات کا غلط مطلب نہ لینا. میں کہاں نکال دیکھیں نا غلط مطلب نہ. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں چھڑیوں نے تسبیح نہیں پڑھی, بس جو اصل ان کا استنباط ہے. مسائلہ فلا تخر یہ کہاں لکھا ہے؟ سوال کرنے والے مجھے لگ رہے ہیں. نہیں سب وہ سوال یہ نہیں ہے, وہ سوال یہ نہیں ہے. سائل کرنے والے کو آپ رہے ہیں, وہ سوال ہے سموسہ مانگنا. اس پہ ذرا یہ سوال بات سنیں ڈاکٹر صاحب. پہلی بات یہ ہے کہ جو میرا سوال صرف اتنا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ میں, صحابہ کرام کی حیات مبارکہ میں ایک مثال بھی ایسی نہیں ملتی کہ لوگوں نے قرآن پڑھ کر کسی کو بخشا ہو. بس
صحابہ کو کیا قرآن پڑھ کے بخشیں گے؟ یہ صحابہ کو نہیں، لوگ لوگ آخر اس زمانے میں فوت ہوئے نا، نہیں ہوں گے وہ ٹھیک ہے، کیوں صحابہ کو کیا قرآن پڑھ کے بخشیں؟ ہمارے لیے نمونہ تو وہی لوگ، صحابہ تو صحابہ ہیں، پہلا زمانہ جس کو اللہ کے رسول نے فرمایا سب سے بہترین زمانہ، صحابہ تو صحابہ ہیں، وہ ہر وقت قرآن پڑھتے رہتے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ دلیل کہاں سے پکڑیں گے؟ وہ بدے گئے کہیں گے سنتے چلے۔ پھر اگر یہ پہلی بات ہے، لیکن آپ نے مجھے ایک منٹ، اگر یہی بات ہے کہ صحابہ تو صحابہ ہیں، ان کو بخشنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو پیر عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ نعوذ باللہ وہ گناہگار ہیں؟ نہیں، ہم تو نہیں سمجھتے۔ تو پھر ہر مہینے گیارہویں کیوں بخشوا رہے ہیں؟ بریانی کھانے کے لیے۔ ہاں یہ ہوئی نا بات، جزاک اللہ، اب مجھے کوئی اختلاف نہیں۔ جی ان کے وسیلے سے بس، اب کچھ بھی کہتے ہیں، میرا مسئلہ حل ہے، اب کچھ بھی کہتے ہیں۔